آخری بات وہی بات کہ جب خدا نے کہا اے میرے پیغمبر یہ بات پہنچا دے, اگر یہ بات تمہیں نہ پہنچائی تو گویا تمہیں کچھ پہنچائے گی. تو اس لیے میں نے کہا میں سارے شعر چھوڑ دیے, یہ بات ضرور ہے پہنچانا, کیونکہ ظاہر ہے وہی بات ہے میرے محمد نے جس کو وہی خدا ہے. پیش کرتا ہوں رسول نے کیا کہا, سہیل یہ